Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Allah Teala ilan fırmate hai. وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدْعُوهُ بِهَا. اللہ کے بہت سارے نام ہیں جو پاک ہے، ان ناموں سے اپنے رب کو پکارو. ایک اور جگہ ارشاد فرماتے ہیں ادعونی استجب لکم، لوگوں مجھ سے مانگو میں قبول کروں گا. اللہ تعالیٰ کے بے شمار نام ہے، ہر نام ایک بے شبہ خزانہ ہے، ہر نام کی اپنی ایک عظیم سلطنت ہے. اللہ اسم ذات ہے، باقی تمام ان اسماء الحسنی میں آج میں آپ کی خدمت میں المزل کو خواص لے کر حاضر ہوا ہوں. جو شخص یا مزل کو 75 بار پڑھ کر سجدہ میں دعا کرے تو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے گا. جو کسی ظالم یا حاسد سے ڈرتا ہو تو 75 بار یا 21 بار یا مزل یا المزل پڑھ کر سجدہ کرے اور کہے، یا الہی فلا ظالم کے شر سے مجھ کو محفوظ رکھ. حق تعالیٰ اس کو امان دے گا اور اپنی حفاظت میں رکھے گا. جو 770 بار روزانہ کی وقت مقرر کرے اور یہ دعا جو آپ اپنی سکرین پر دیکھ رہے ہیں پڑھ لیا کرے تو وہ دشمن سے دفع ہوگا، یعنی اس سے دشمن دفع ہوگا. دعا یہ ہے، یا مذل کل جبار عنید بقہر عزیز سلطانک. جس کا کوئی حق کسی کے ذمہ ہو اور وہ ادا کرنے سے ٹال مٹول کر رہا ہو تو اس اسم کو بکثرت پڑھنے سے وہ اس کا حق انشاءاللہ ادا کر دے گا. محترم سامعین، یہ اللہ تعالیٰ کی اسماء گرامی ہے. اس ویڈیو کو اللہ تعالیٰ ہی کی رضا کے لیے شیئر کر دے. ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.